أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أعيذ نفسي بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. موعظة حسنة، جلد أول، إرشادات عالية، فقر العلماء والمحدثين، واقف رموز الشريعة والدين، سيدنا ومولانا ومرشدنا حضرت ابو الحسنات سيد عبد الله شاه نقشبندي مجددي قادری قدس الله سره العزيز. معرفت نفس کے بارے میں فرماتے ہیں، من عرف نفسه فقد عرف ربه سے کیا مراد ہے؟ اپنے نفس کی معرفت سے رب کی معرفت کس طور سے حاصل ہو سکتی ہے؟ جواباً ارشاد فرمایا، دو طور سے حاصل ہو سکتی ہے، گو اس کے سمجھنے کے اور بھی طور ہیں. پہلا طور، صوفیہ کرام کا مانا ہوا مسئلہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہیست نیست نما ہے اور بندہ نیست ہیست نما ہے. جیسے بلبلا، پانی کا بلبلا نیست ہیست نما، یعنی دیکھنے میں تو ایک چیز ہے مگر حقیقت میں کچھ بھی نہیں، اور بلبلے کے اندر کی ہوا اور اس کا پانی ہیست نیست نما ہیں، واقع میں تو موجود ہیں مگر دیکھنے میں کچھ نہیں. پہلے اس کو ذرا اچھی طرح سمجھ لیجئے. تو جس نے بلبلے کی حقیقت کو سمجھا کہ وہ فانی ہے، ذرا سی ٹھیس لگی اور وہ عدم کے پرلے سرے پر جا پہنچا، ہوا اور پانی سے ہی اس کا وجود ہے، تو یہ ضرور سمجھے گا کہ اصلی وجود ہوا اور پانی کا ہے. ہوا پانی باقی اور بلبلا فانی، ہوا پانی غنی اور بلبلا ان کا محتاج. بلبلا مثل عبد کے ہے اور ہوا پانی اس کا رب. ہوا پانی ہی بلبلے کو سنبھالے ہوئے ہیں. ذرا ہوا پانی بلبلے سے نظر پھیر لے تو بلبلا گمنام و بے نشان ہو جاتا ہے. بلبلا آئینہ ہے، ہوا پانی اس میں صورت دیکھنے والے. بلبلے کی ذات ہوا پانی کی ذات کا پرتو ہے، بلبلے کی صفات ہوا پانی کی صفات کا پرتو. اب آپ اس نتیجے پر پہنچ گئے ہوں گے کہ جس نے بلبلے کو پہچانا، اس نے دراصل ہوا پانی کو پہچانا. اس مثال کے سمجھتے ہی، من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا کا راز بھی کھل گیا. جس نے بندے کی حقیقت کو سمجھا کہ وہ فانی ہے، اللہ سبحانہ وتعالی ہی سے اس کا وجود ہے، تو یہ ضرور سمجھے گا کہ اصلی وجود اللہ سبحانہ وتعالی ہی کا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی باقی اور بندہ فانی، اللہ سبحانہ وتعالی غنی اور بندہ اس کا محتاج ہے. بندہ عبد ہے، اللہ سبحانہ وتعالی اس کا رب ہے. بندہ مثل مردے کے ہے اور اللہ سبحانہ وتعالی حی ہے. بندہ جاہل اور اللہ سبحانہ وتعالی علیم ہے. بندہ بے قدرت و عاجز اور اللہ سبحانہ وتعالی قدیر و غالب. بندہ گنگ اور اللہ سبحانہ وتعالی کلیم. بندہ بہرا اور اللہ سبحانہ وتعالی سمیع. بندہ اندھا، اللہ سبحانہ وتعالی بصیر غرض. بندہ آئینہ ہے، اس میں خدا کی صفات کا پرتو پڑ رہا ہے، اسی لیے بندے کی ذات خدا تعالی کی ذات کا پرتو ہے، اور بندے کی صفات خدا تعالی کی صفات کا پرتو. پھر پڑھیے، من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، یعنی اس طرح جس نے اپنے نفس کو پہچانا، اس نے دراصل اپنے رب کو پہچانا. جس نے بلبلے ہی کو نہ جانا، وہ ہوا پانی کو کیا جانے. جس نے بلبلے کی ذات و صفات کو بلبلے ہی کی طرف منسوب کیا اور ان کو ہوا پانی کی ذات و صفات کا پرتو نہ سمجھا، تو وہ ہمیشہ ہوا پانی کی معرفت سے جاہل رہے گا. اسی طرح جس نے نفس ہی کو نہ جانا، ساری عمر نفس کی ذات و صفات کو مستقل اور اصلی سمجھتا رہا اور خدا تعالیٰ کی ذات و صفات کا پرتو نہ سمجھا، تو وہ ابد الآباد خدا تعالیٰ کی معرفت سے محروم رہے گا. اسی لیے دوسری جگہ آیا ہے
كيف اعرف نفسك يا انسان تعرف ربك، اے انسان تو پہلے اپنے آپ کو تو پہچان لے پھر اپنے رب کو پہچان سکے گا، اے انسان تو اپنے کو آئینہ سمجھ، جب تو خدا تعالیٰ کی صفات کو اپنے میں پرتو ڈالنے والا سمجھے گا اس وقت کچھ ایسا لطف آئے گا کہ بے اختیار تیرے منہ سے نکلے گا، نظر بسوئے خود کن کہ تو جان دل ربائی، مفگن بقا کے خود را کہ تو از بلند جائی، تو زے چشم خود نہانی تو کمال خود چیدانی، چو دراز صدف بروں آ کے تو بس گرا نمائی، میری اس تقریر سے کہیں یہ نہ سمجھنا کہ بندہ خدا ہے جیسے بھنگ نوش اور گانجہ کش سمجھے ہوئے ہیں، آئینے میں جب آپ نے اپنی صورت دیکھی تو بعینہ آپ ہی کی صورت دکھائی دے رہی ہے، آپ ہی کی صورت سے آئینے کی صورت کا وجود ہے، سب کچھ ہے مگر خود آپ تو آئینے میں اتر نہیں گئے ہیں، آئینے کی صورت کو تکلیف دی جائے تو آپ کو تکلیف نہیں ہوتی، غرض آپ کے آثار اور ہیں اور آئینے کی صورت کے آثار اور، ایسا ہی گو بندہ آئینہ ہے، بندے کی ذات خدا تعالیٰ کی ذات کا عکس اور بندے کی صفات خدا تعالیٰ کی صفات کا عکس، مگر پھر بھی بندہ بندہ ہی ہے اور خدا خدا ہی ہے، اسی لیے وحدت الوجود کہا جاتا ہے، وحدت الموجود کسی نے نہیں کہا، واللہ اعلم بالصواب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔